अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत के इस आलमी ख़बरनामे में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। पेश है दुनिया भर से आज के अहम खबरें। हिंदुस्तान के वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी अपने 3 मुल्की दौरे के तीसरे और आखिरी मरहले में आज चारशंबे के रोज़ ओमान के दारुलहुकूमत मस्कत पहुँच गए हैं। हवाई अड्डे पर पहुँचने पर ओमान के नायब वज़ीर-ए-आज़म बराए दिफाई उमूर सैयद शहाब बिन तारिक आल सईद ने वज़ीर-ए-आज़म हिंदुस्तान मोदी का पुरतपाक इस्तकबाल किया। दोनों रहनुमाओं ने एयरपोर्ट पर एक दूसरे से गर्मजोशी से मुलाकात की। रस्मी इस्तकबाल के तौर पर वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। ये वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी का ओमान का दूसरा दौरा होगा, जो भारत और ओमान की स्ट्रैटेजिक शराकतदारी की बढ़ती हुई अहमियत को जाहिर करता है। यह दौरा इस लिहाज से भी खास अहमियत का हामिल है कि यह भारत और ओमान के दरमियान सिफारती ताल्लुकात के क़याम की 70वीं सालगिरह के मौके पर हो रहा है। ये दौरा दिसंबर 2023 में सुल्तान हाशिम बिन तारिक के भारत के सरकारी दौरे के बाद हो रहा है, जो दोनों ममालिक के दरमियान आला सतह के सियासी रवाबित की अक्कासी करता है। एथोपिया के अवाम का गर्मजोशी से इस्तकबाल करने पर शुक्रिया अदा करते हुए हिंदुस्तान के वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज चारशंबे को इस एतमाद का इजहार किया कि इनके इस दौरे ने दो तरफा ताल्लुकात को नई तहरीक दी है और इन ताल्लुकात को मजीद मजबूत किया है, जिनकी बुनियादें मुश्तरिका इक़दार और मुस्तक़बिल के मुश्तरिका विजन पर इस्तेवार हैं। नरेंद्र मोदी ने अपने एथोपियाई हममनसब आबी अहमद अली का भी शुक्रिया अदा किया, जो इन्हें अलविदा करने के लिए एयरपोर्ट पर मौजूद थे। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अपनी पोस्ट में लिखा, एथोपिया के एक इंतहाई यादगार दौरे के अख्तिताम पर मैं यहाँ के लोगों की गर्मजोशी और हमारी पायदार दोस्ती की गहराइयों को अपने साथ ले जा रहा हूँ। इस दौरे में वज़ीर-ए-आज़म डॉक्टर अहमद अली के साथ नतीजा ख़ैज़ बातचीत और एथोपियाई पार्लियामेंट से खिताब का एजाज़ शामिल रहा। मोदी ने कहा, इस दौरे ने भारत और एथोपिया के ताल्लुकात को नई रफ्तार दी है और इन रिश्तों को मजबूत किया है, जो मुश्तरिका इक़दार और मुस्तक़बिल के मुश्तरिका विजन में जुड़े हुए हैं। ओमान में भारत के सफ़ीर गोदावरती वेंकटा श्रीनिवास ने आज चारशंबे के रोज़ हिंदुस्तान के वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी के दौरे ओमान की अहमियत पर जोर देते हुए कहा कि दिफा दोनों ममालिक के दरमियान दो तरफा शराकतदारी का मजबूत तरीन सुतून है, जिसका महूर समंदरी सलामती है। न्यूज़ एजेंसी INS के साथ खुसूसी गुफ्तगू करते हुए भारतीय सफीर ने कहा, दिफाई दोनों ममालिक के दरमियान बाहमी ताउन का एक कारगर शोबा है और यही वजह है कि 2008 से इस ताल्लुक को स्ट्रैटेजिक पार्टनरशिप का दर्जा हासिल है। हम ऐसे दो ममालिक हैं जिनकी तीनों मुसल्लह अफवाज, फिजाइया, बरी फौज और बहरिया ओमान में अपने हम मनसबों के साथ मुश्तरिका मशक़ें करती है। कोस्ट गार्ड्स के दरमियान भी बाकायदगी से मुलाकातें होती है। अमेरिका में 2 सीनियर अमेरिकी कानून साजों ने कांग्रेस से मुतालबा किया है कि वो शाम पर आयद सीजर पाबंदियों को मनसूख करें, जबकि सालाना दिफाई बिल सैनेट में रायदही का मुंतज़िर है। सैनेट की कमेटी बराए खारजा ताल्लुकात में डेमोक्रेट के रुकन सैनेटर जैन शाइन और स्टीव जोएल्सन, जो एक रिपब्लिकन है, उन्होंने ये बातें मैगजीन फॉरेन पॉलिसी में शाये एक मुकाले में की है। ये राय 2026 के नेशनल डिफेंस ऑथराइजेशन एक्ट पर मुतवक्किल सैनेट वोटिंग के पेश नज़र दी गई। इस बिल में एक शख्स शामिल है जो सीजर प्रोटेक्शन एक्ट के तहत आयद की गई पाबंदियों को मनसूख करने की इजाज़त देती है। उन्होंने लिखा, ये पाबंदियां असद के साबिका मुतासरीन सजा दे रही हैं। ये मुतासरीन अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगियों को लूटने की कोशिश में हैं। अगर हम मुतबादिल रास्ता इख्तियार ना करें तो शाम का कर्ब और इसके अवाम की घुटन जद्दोजहद से हासिल करदा तरक्की ज़ाया हो सकती है। उन्होंने मज़ीद कहा कि मुल्क की बहाली के लिए दरकार सरमायाकारी को मुतहरिक करने के लिए वक्ती छूट काफ़ी रही। इजरायली मीडिया के मुताबिक इजरायली फौज ने मुतनबा किया है कि अफसरों और सिपाहियों के इस्तीफे की दरख्वास्तों में तेजी से इजाफा हो रहा है और ये चीज़ अमले से बड़े पैमाने पर अखराज का सबब बन सकती है। रोजनामा यदीउद अहरोनोत ने कहा है कि फौजी अफसरान और सिपाही वसी पैमाने पर मुलाजमतें तर्क कर रहे हैं और सैकड़ों ने अस्करी खिदमात को मुस्तकिल छोड़ने की दरख्वास्तें जमा कराई। अखबार के मुताबिक अब तक बाकायदा फौज से इस्तीफे की 500 दरख्वास्तें मौसूल हो चुकी है। ताहम यह वाज़ेह नहीं किया गया है कि यह दरख्वास्तें कब दी गई है। रिपोर्ट के मुताबिक हुकाम ने उम्र और रैंक के तमाम दर्जों से इस्तीफे की दरख्वास्तों में मुसलसल इजाफे की वार्निंग दी और इस सूरत हाल को एक ऐसा हकीकी इफरादी क़ुव्वत बहरान करार दिया है जो एक नाजुक मरहले तक पहुँच चुका है। अखबार के मुताबिक फ़ौज को हाजिर ड्यूटी अमले की जानिब से मज़ीद इस्तीफे की दरख्वास्तें मौसूल होने की तौक़्क़े है। रिपोर्ट के मुताबिक कैनेस ने अभी तक वो मुजविदा कानूनी तरामी मंजूर नहीं की जो अफसरान और सिपाहियों के पेंशन हुकूक में 7 से 11% इजाफा करें या ताख़ीर भी बढ़ती हुई नाराज़गी का सबब बनी है।
غازہ میں شہری دفاعی ٹیموں نے غازہ سٹی کے مغربی حصے میں ایک گھر کے ملبے تلے سے ایک ہی کنبے کے 30 فلسطینیوں کی لاشیں بازیاب کی ہے۔ سول ڈیفنس ایجنسی نے ایک بیان میں کہا ہے کہ متاثرین سیلم خاندان کے رکن تھے جو 19 دسمبر 2023 کو غازہ سٹی کے محلے ریمال میں ان کے گھر پر ہوئے ایک اسرائیلی فضائی حملے میں ہلاک ہوئے۔ سول ڈیفنس نے کہا ہے کہ خیال کیا جا رہا ہے کہ اس حملے میں خاندان کے تقریباً 60 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ تباہ شدہ گھر سول ڈیفنس کی ایک منظم مہم میں شامل پہلے مقامات میں سے تھا جس کا آغاز غازہ بھر میں اسرائیل کی طرف سے تباہ کی گئی عمارتوں کے ملبے تلے پھنسے ہزاروں فلسطینیوں کی تلاش کے لیے کیا گیا تھا۔ ایجنسی نے کہا کہ ملبے سے لاشیں نکالنے کے لیے محدود ساز و سامان بشمول ایک کھدائی کرنے والی مشین استعمال کرتے ہوئے تلاش کا عمل جاری رکھا جائے گا۔ فلسطینی حکام کا کہنا ہے کہ اسرائیلی فورسز غازہ کے آدھے سے زیادہ حصے پر قابض ہیں اور جنگ بندی کے باوجود اس علاقے کے دیگر حصوں میں حملے جاری رکھے ہوئے ہیں۔ آسٹریلین وزیر اعظم اینتھونی البنیز نے احمد کی مزاج پرسی کے لیے جنوبی سڈنی کے سینٹ جارج ہسپتال کا دورہ کیا۔ یہ وہ مسلمان شخص ہے جس نے بونڈی بیچ کی ہلاکت خیز حملے کے دوران ایک مسلح حملہ آور کو بے بس کر دیا تھا۔ ہسپتال کے بستر کے پاس کھڑے ہو کر البنیز نے 2 بچوں کے والد 43 سالہ الاحمد کی غیر معمولی بہادری کو سراہا اور انہیں دہشت گردی کے سامنے قومی یکجہتی کی علامت قرار دیا۔ آسٹریلیا کے وزیر اعظم البنیز نے بعد میں سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر لکھا، احمد آپ ایک آسٹریلوی ہیرو ہے، آپ نے دوسروں کی جان بچانے کے لیے خود کو خطرے میں ڈالا، ہم اس برے وقت میں آپ میں آسٹریلوی شہریوں کی بہترین خوبی دیکھتے ہیں۔ ترکی کے صدر رجب طیب اردوغان نے روس یوکرین جنگ سے منسلک حملوں کے حوالے سے خبردار کیا ہے کہ بحر اسود میں تجارتی و مسافر بردار بحری جہازوں کو نشانہ بنانا کسی کے بھی مفاد میں نہیں ہے۔ آج دارالحکومت انقرہ میں 16ویں سفیروں کی کانفرنس سے خطاب میں اردوغان نے کہا کہ یہ حملے بحر اسود میں جہاز رانی کی سلامتی کو خطرے میں ڈال رہے ہیں اور انقرہ نے اس معاملے پر دونوں فریقین کو خبردار کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے مونٹریو کنونشن کو سختی سے نافذ کیا ہے جس کی مدد سے جنگ کو بحر اسود تک پھیلنے سے روکنا ممکن ہوا ہے، تاہم حالیہ باہمی حملے علاقے میں محفوظ سیر و سفر کے لیے سنگین خطرہ ہے۔ تجارتی و مسافر بردار جہازوں کو نشانہ بنانا کسی کے بھی مفاد میں نہیں ہے۔ ہم نے اس معاملے میں اپنی وارننگ واضح طور پر دونوں فریقین تک پہنچا دی ہے۔ آسٹریلیا کی تاریخ میں فائرنگ کے بدترین واقعے میں اچانک کیمروں کے سامنے نمودار ہوئے اور حملہ آور سے بندوق چھیننے کے مناظر جب ٹی وی پر چلے تو شام کی ایک دکان میں بیٹھے کچھ افراد نے یہ چہرہ پہچان لیا اور خیال ظاہر کیا کہ یہ شاید احمد ہیں کیونکہ وہ بھی سڈنی میں ہی تھے۔ یہ خیال اس وقت درست ثابت ہوا جب میڈیا نے اسپتال میں بیڈ پر پڑے ان کی تصویریں جاری کی اور وزیر اعظم البنیز نے ان کو ہیرو قرار دیا۔ برطانوی خبررساں ادارے رویٹرز نے احمد کے ان رشتہ داروں سے بات کی جو اس وقت شام کی دکان میں بیٹھے تھے۔ 40 سالہ احمد کا تعلق شام کے شمال مغربی صوبے ادلیب سے ہے اور وہ تقریباً 20 سال قبل آسٹریلیا گئے تھے۔ اتوار کو حملہ آور سے بندوق چھیننے کی کوشش میں وہ زخمی ہوئے۔ ان کے چچا محمد احمد نے سب سے پہلی بار انہیں آن لائن گردش کرتی ویڈیو میں دیکھ کر پہچانا۔ انہوں نے رویٹرز کو بتایا کہ میں نے ان کے والد کو فون کیا تو وہ بھی ویڈیو دیکھ چکے تھے اور انہوں نے کہا کہ ہاں وہ احمد ہی ہیں اور ہم ان پر فخر کرتے ہیں بلکہ پورے شام کو ان پر فخر ہے۔ کمیٹی ٹو پروٹیکٹ جرنلسٹ نے فلسطینی فری لانس صحافی سمی سائی کے مطابق ان کے ساتھ اسرائیل کی میگڈو جیل میں قید کے دوران تشدد اور زیادتی کی شدید مذمت کی۔ عرب نیوز کے مطابق سمی سائی جو قطری نشریاتی ادارے الجزیرہ، مباشر اور مقامی چینل الفجر ٹی وی کے لیے رپورٹنگ کر چکے ہیں، انہوں نے گزشتہ روز رام اللہ میں فلسطینی سینیٹر فار ڈیولپمنٹ اینڈ میڈیا فریڈمز کے زیر اہتمام ایک عوامی فورم میں اپنی رودات بیان کی۔ انہیں رواں سال جون میں جیل سے رہا کیا گیا۔ اپنی گواہی میں سمی نے بتایا کہ اسرائیلی حکام نے انہیں 23 فروری 2024 کو مقبوضہ مغربی کنارے سے گرفتار کیا اور انتظامی حراست میں رکھا۔ انتظامی حراست ایک ایسی پالیسی ہے جس کے تحت مشتبہ افراد کو بغیر کسی باضابطہ الزام یا شواہد تک رسائی کے قید رکھا جا سکتا ہے۔ حکام نے دعویٰ کیا کہ وہ قومی سلامتی کے لیے خطرہ ہیں۔ میگڈی کو جیل میں قید کے دوران انہوں نے شدید بدسلوکی کا سامنا کرنے کی تفصیل بیان کی جس میں مار پیٹ، آنکھوں پر پٹی باندھنا، بیڑیاں لگانا اور تذلیل شامل تھی۔ انہوں نے گواہی دی کہ جیل کے اہلکاروں نے ان پر ہر طرح کے حملے کیے اور ہر طرح کا تشدد اپنایا۔ سی پی جے کے علاقائی ڈائریکٹر سارا خدو نے ان الزامات کو انتہائی تشویشناک قرار دیا اور کہا کہ یہ اسرائیلی حکام کی جانب سے حراست میں لیے گئے صحافیوں کی دیگر شہادتوں سے مطابقت رکھنے والے ایک پریشان کن رجحان کی عکاسی کرتے ہیں۔ سعودی ولی عہد و وزیر اعظم شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز آل سعود کی صدارت میں منعقدہ کابینہ نے صنعتی شعبے میں کام کرنے والے غیر ملکی کارکنوں کی فیس منسوخ کرنے کی منظوری دے دی ہے۔
سعودی پریس ایجنسی کے مطابق یہ فیصلہ اقتصادی و ترقیاتی امور کی کونسل کی سفارش کی بنیاد پر کیا گیا۔ یہ فیصلہ دانشمند قیادت کی جانب سے صنعتی شعبے کو فراہم کی جانے والی مسلسل سرپرستی کا تسلسل ہے۔ ولی عہد و وزیر اعظم شہزادہ محمد بن سلمان کی اس کاوش کی عکاسی بھی کرتا ہے، جس کا مقصد قومی صنعت کو مضبوط بنانا اور عالمی سطح پر اس کی پائیداری اور مسابقت کو فروغ دینا ہے۔ صنعتی شعبے سے وابستہ غیر ملکی کارکنوں کی فیس کا خاتمہ ویژن 2030 کے اہداف کے حصول کی جانب اسٹریٹجک قدم قرار دیا جاتا ہے، جس کے ذریعے مضبوط، لچکدار اور مسابقتی صنعتی معیشت کی تشکیل مقصود ہے، کیونکہ صنعت قومی آمدنی کے ذرائع میں غیر تیل معیشت کو فروغ کا بنیادی ستون سمجھی جاتی ہے۔ متحدہ عرب امارات کے وزیر رواداری و بقائے باہمی شیخ نہیان بن مبارک ال نہیان پاکستان کے خیرپور پہنچے، جہاں وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے ان کا استقبال کیا۔ وزارت داخلہ کی جانب سے جاری بیان کے مطابق اس موقع پر دونوں رہنماؤں نے متحدہ عرب امارات کے قومی دن کی مناسبت سے مل کر کیک کاٹا۔ پاکستان کے وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے امارات کے قومی دن پر شیخ نہیان بن مبارک ال نہیان کی دلی مبارکباد پیش کی۔ بعد ازاں محسن نقوی نے اور شیخ نہیان بن مبارک ال نہیان کے درمیان ملاقات ہوئی، جس میں پاکستان اور متحدہ عرب امارات کے درمیان دو طرفہ تعاون کو مزید فروغ دینے، باہمی دلچسپی کے امور اور مختلف شعبوں میں مشترکہ اقدامات پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔